کرنل خان محمد بابے پنچ کی برسی کی تقریب سردار آیات نے ریڈنگ میں منعقد کرائی۔ برسی میں اوورسیز پاکستانی اور کشمیریوں نے شرکت کی۔ مقررین کا کہنا تھا خان صاحب کی زندگی کشمیریوں کے لیے مشعل راہ ہے، ان کی مٹھی بھر سکیم اور برے صغیر میں قوم کو اعلیٰ ترین موقع فراہم کیے۔ سردار آیات نے کہا کہ بابائے پنچ کرنل خان محمد کہتے تھے، جب بھی کسی قوم کا مستقبل بدلنا ہو تو اس قوم کے بچوں کا مستقبل بدل دیں۔ خاص بات تھی اس تقریب کی وہ یہ تھی کہ ایجوکیشن پہ بات کی گئی، ان کی زندگی میں جو انہوں نے ایجوکیشن میں کنٹریبیوشن کی اس کی بات کی گئی۔ ایسی شخصیت تھے جنہوں نے ایجوکیشن پر، وومن رائٹس پر، ہیومن رائٹس پر اتنا کام کیا۔ مائی گریٹ گرینڈ فادر لیٹ ہز لیگیسی اینڈ ہاؤ ایجوکیشن کین گیٹ اس اینی ویئر۔ کرنل خان محمد کشمیر کی آزادی کے ہیرو تھے۔ تحریک آزادی میں انہوں نے کردار ادا کیا، وہی تحریک آزادی آج پھر آواز دے رہی ہے ان جیسے مجاہدوں کا، ان جیسے لوگوں کا ہی، کہ وہ بھی آج کے دور میں بھی وہ کردار ادا کریں۔ کشمیر کے اندر جو کرفیو لگایا ہوا ہے میں سمجھتا ہوں وہ ان ہیومین ہے، وہ پوری دنیا جو ہے اسے کنڈیم کر رہی ہے۔ ہمارے لیے بہت بڑا ایک چیلنج ہے کہ ریسنٹلی بی جے پی نے جو کنزرویٹو پارٹی کی سپورٹ کیا برطانیہ کے اندر، وہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے ہمارے اوورسیز کمیونٹی کے لیے۔ کشمیر کی آزادی تک کشمیری لڑتے رہیں گے، مظلوم کشمیریوں کے لیے ان کی آزادی کے لیے دعا کرائی گئی۔ راجہ فیض سلطان، جیو نیوز، ریڈنگ۔